بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم اور خوش آمدید۔ میں ہوں مبشر اور آپ دیکھ رہے ہیں ٹرو رائٹر۔ सुरक्षा बलों पर पथराव हो रहा है। पत्थरबाजों को खदेड़ने के लिए जवान आंसू गैस के गोले छोड़ रहे हैं। तस्वीरें जम्मू कश्मीर के बडगाम की। पत्थरबाजी की वजह से सुरक्षा बलों की इस जीप को वापस लौटना पड़ा है। ये पत्थरबाजी इसलिए हो रही है क्योंकि सेना ने एनकाउंटर में 3 स्थानीय आतंकियों को मार गिराया है। एक मिनट शक्ल तो दिखा। बड़ी पाकिस्तान गुड मॉर्निंग। पाकिस्तान को गुड मॉर्निंग। तो भारत ने बता दिया पाकिस्तान को नापाक इरादे क्या। किस तरीके से भारत की सेना ने कश्मीर वो कश्मीर जिसे पाकिस्तान कहता है, पाक अधिकृत कश्मीर, भारत के जवानों ने, भारत की सेना ने उसी तरीके से पाकिस्तान के पाक अधिकृत कश्मीर में घुसकर उनके 4 सेक्टर में वहां के आतंकवादी कैंपों को सफाया करा, जिसकी घोषणा भी कर दी। और ये निश्चित रूप से भारत ने पाकिस्तान को बता दिया, तो अब भी समझ जाओ, नहीं तो भारत की सेना तुम्हारा हिसाब चुकता करने के लिए तैयार है। जी साहब, नेवरुक्रम जी, ये हमला जो था ये बहुत दिनों से जरूरी था। बहुत दिनों से नहीं, आप कहिए बहुत सालों से जरूरी था। अगर वो नहीं माना तो फिर आप सोच लीजिए कि पहले जितनी भी चीजें हुई हैं, चाहे वो भारत और बांग्लादेश की लड़ाई हो, चाहे वो करगिल की लड़ाई हो, भारतीय फौजें जो आपने कहा वाकई में सलाम करने लायक हैं, वो किसी भी स्थिति से निपटने को तैयार है। दोस्तों, इंडिया वो मुल्क है जहाँ पर तकरीबन 67 आज़ादी की तहरीकें चल रही हैं, और ये इनमें से ज़्यादातर आज़ादी की जो तहरीकें हैं वो सारी की सारी आर्म्ड हैं, मुसल्लह हैं। लोग मुसल्लह जद्दोजहद कर रहे हैं। इंडिया एक आतिशफिशा के दहाने के ऊपर बैठा हुआ है, और शायद वो ये समझ रहा है कि मैं दूसरे मुल्कों में इंसर्जेंसीज़ जो है और इस तरह की तहरीकें जो हैं वो पैदा करके तो अपने मुल्क को बचा लूँगा। ये नामुमकिन है। तकरीबन हर दहशतगर्दी का सिरा जो है वो इंडिया से निकलता है, पाकिस्तान की। इसके बाद इसके जो और पड़ोसी मुल्क हैं, श्रीलंका के अंदर जो तमिल टाइगर्स थे उनको एक अरसे तक पाला गया, हथियार दिए गए, पूरे मुल्क में आग लगाई गई। उसके बाद एक और मुल्क है नेपाल, जिसको इंडिया ने अपनी कॉलोनी बना के रखा हुआ है। एक और मुल्क है भूटान, उसके साथ भी इंडिया का यही हशर है। एक और मुल्क है जिसका नाम है बांग्लादेश को तो अपना बगल बच्चा बना लिया। और पाकिस्तान का जब वो हिस्सा था तो उस वक्त भी इंडिया ने एक बहुत ही, आप यूँ समझ लें कि मुनाफिकाना चाल के ज़रिए उसको पाकिस्तान से अलग करवाया। सबसे ज़्यादा जो आज़ादी की तहरीक यहाँ पर इस वक्त इंडिया के अंदर जो तेज़ी से फैल रही है वो है कश्मीर में, मकबूजा कश्मीर, इंडियन ऑक्यूपाइड कश्मीर, जहाँ पर अब तक इंडियन फोर्सेस, इंडियन आर्मी ने तकरीबन 1.5 लाख मासूम कश्मीरियों का कत्ल कर चुकी है। इंडियन आर्मी 8 लाख से भी ज़्यादा यहाँ पर डिप्लॉय है, लेकिन अब तक वो इस मसले को हल नहीं करवा सके। और जब 1948 में पाकिस्तान इंडिया की पहली जंग हुई थी तो इंडियन अकाबरीन जो है वो यूनाइटेड नेशन में जाकर उन्होंने इस चीज़ का वादा किया था कि हम यहाँ पर इलेक्शन करवाएंगे। इलेक्शन ज़रूर करवाते हैं वो, लेकिन वो सब ढोंग होता है। इस इलेक्शन का वादा तो नहीं किया था जो वो ये करवाते हैं, क्योंकि वो जनूबी एशिया या बर्रे सगीर का एक हब आप समझें। पानी का सारा मंबा जो है वो कश्मीर है। जितने भी बड़े दरिया जो है वो निकलते हैं सब कश्मीर से निकलते हैं। इंडिया चाहता है किसी सूरत भी मैं ये पाकिस्तान के हवाले ना करूं, हालांकि वो पाकिस्तान का इलाका है और इंडिया ने इसको आर्मी के ज़रिए कब्ज़ा किया था उसके ऊपर। तो एक बहुत बड़ी तहरीक है और इंशाअल्लाह ये तहरीक जो है वो जल्द अपने उस मुकाम पर पहुंच जाएगी जहां इसको आज़ादी नसीब होगी और ये पाकिस्तान का हिस्सा बनेगी। दूसरी एक और जो जिसकी मैं बात करूँगा वो हैदराबाद, दक्कन। यहाँ पर इतनी इंसर्जेंसीज नहीं, इतनी ज़्यादा लोग, मतलब आज़ादी की तहरीक यहाँ पर बहुत ज़ोर शोर से नहीं चल रही, लेकिन ये बात हकीकत है कि इंडियन फोर्सेस ने यहाँ पर भी कब्ज़ा किया और कुछ लोग ऐसे हैं जो इसके ख़िलाफ़ मज़ामत अब तक जारी रखे हुए।
یہاں پر بھی انڈین آرمی ڈپلوائے ہے اور بے دریغ لوگوں کا قتل عام کرتی ہے. خود مودی جو تھا جب وہ وزیر اعلیٰ تھا تو اس نے یہاں پر بے تحاشا ظلم کیا تھا. اس کے بعد جوناگڑھ کی ریاست ہے، یہ پاکستان کے ساتھ اس نے ہلاک کیا. انڈین فورسز نے یہاں پر بھی قبضہ کیا. ان کی عادت ہے. قائد اعظم نے ایک بار ہندو کے بارے میں کہا تھا کہ یہ بہترین غلام اور بدترین آقا ہے. آج آپ وہ دیکھ رہے ہیں قائد اعظم نے کوئی بات بھی جو ان کے بارے میں کی ایسے نہیں کی، وہ بات بالکل من ون سچ ہو رہی ہے. آپ کے سامنے ہے کہ یہ ان کا رویہ کیسا ہے. پھر تھوڑا سا اگر آپ مغرب کی طرف چلیں اور شمال کی طرف چلیں تو آسام کے اندر جو ہے وہ ایک مسلح تحریک چل رہی ہے، آزادی کی تحریک چل رہی ہے. بھارتی آرمی وہاں پر ڈپلوائے ہے. مسلسل جھڑپیں ہوتی ہیں. بھارتی آرمی بے دریغ لوگوں کو قتل کرتی ہے، وہاں کے لوگوں کا استحصال کرتی ہے. زبان کی بنیاد پر ان کو کم تر سمجھا جاتا ہے. پھر وہاں سے اگر آپ ساتھ ہی دیکھیں تو منی پورہ کی ریاست ہے، تری پورہ ہے، ناگالینڈ ہے. دوستوں ناگالینڈ وہ علاقہ ہے جہاں پر بہت سخت جو ہے نا حالات خراب ہیں. بڑی تعداد میں ایک آرمی وہاں ڈپلوائے ہے انڈین آرمی، لیکن ان سے یہ سب کچھ کنٹرول نہیں ہو رہا. ان کے بس سے باہر ہو گئی یہ چیز. اور وہاں پر بھی ویسے ظلم و ستم ہو رہا ہے. صرف سینٹرل انڈیا کا کچھ علاقہ ہے جو اس تمام چیزوں سے بچا ہوا ہے، جہاں ہندی بولی جاتی ہے. جو دوسرے علاقے ہیں وہاں پر یہ ان لوگوں کو پسند نہیں کیا جاتا، کیونکہ یہ ظالم لوگ ہیں اور دوسروں کے اوپر ظلم کر کے ان کو ایک لذت اور ایک خوشی کا احساس ہوتا ہے. اب انڈیا جو ہے اس کے اپنے حالات یہ ہیں کہ 67 ریاستیں جو ہے 67 مقامات پر یا 67 آزادی کی تحریکیں چل رہی ہیں، لیکن اس کی اپنی حالت یہ ہے کہ اپنے پڑوسی ملکوں کے ساتھ اچھائی یا اچھا رکھنے کے بجائے ہمیشہ اس کی کوشش ہے کہ اپنے اگلے پڑوسی کے ساتھ میں بنا کے رکھوں. اب آپ دیکھ لیں پاکستان کے ساتھ اس کی دشمنی ہے مگر ایران کے ساتھ اس نے دوستی رکھی ہے. پاکستان کے ساتھ اس کی دشمنی ہے لیکن اس نے افغانستان سے دوستی رکھی ہوئی. چائنا کے ساتھ اس کی دشمنی ہے لیکن اس نے روس کے ساتھ دوستی رکھی ہوئی. یہ ایک چانکیہ پلان ہے اور ان کی ایک مینٹیلٹی ہے. یہ کبھی بھی اس چیز سے باہر نہیں نکل سکتے. یہ کبھی بھی سدھرنے والی قوم نہیں ہے کہ یہ سدھر جائے گی. اور جس طرح انہوں نے انڈیا کے اندر مسلمانوں کے ساتھ یہ کام کر رہے ہیں، یعنی آپ اگر دیکھ لیں کہ گائے ذبح کرنے کے بعد کتنے لوگوں کو بے دردی کے ساتھ قتل کیا جا چکا ہے. صرف گائے کی رسی پکڑ کے کوئی مسلمان اگر جاتا ہوا دکھائی دے اس کو ہندو انتہا پسند قتل کر دیتے. کئی ویڈیوز ایسی موجود ہیں، غالباً یوٹیوب پہ بھی ہوں گی، بہرحال آپ نے دیکھی ہوں گی. تو آپ ان کی مینٹیلٹی کا اندازہ لگائیں، ان کی برداشت کا اندازہ لگائیں کہ یہ کس مقام پر کھڑے ہیں. تو دوستو یہ سارا کچھ جو ہے نا یہ اپنے معاشرے کو تباہ کر رہے ہیں، بلکہ تباہ کر چکے ہیں. اور ملک جو ہے وہ ملک کبھی بھی نہیں چلتا جس کا معاشرہ جو ہے وہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو جائے. جہاں پر اس طرح کے حالات آ جائیں، برداشت بالکل ختم ہو جائے. اور ان کی خواہش یہ کہ ہم اپنے پڑوسی ملکوں کو توڑ دیں. حالانکہ مسئلہ تو ان کے اپنے ملک کا ہے، یہ خود ٹوٹنے جا رہے ہیں. ایک آتش فشاں کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں، جس وقت وہ آتش فشاں پھٹے گا کچھ بھی نہیں بچے گا. کم از کم 50 حصوں میں ٹوٹ جائے گا انڈیا. لیکن انڈیا کو یہ والی بات ابھی سمجھ نہیں آ رہی. وہ اپنے جو بیرونی آقا ہے ان کو خوش کر رہا ہے، اور بیرونی آقا جو ہیں ان کا انٹرسٹ انڈیا کی ٹکڑوں سے نہیں ہے، نہ انڈیا سے. انہیں صرف اپنا مفاد عزیز ہے. جس وقت وہ مفاد پورا ہوگا انڈیا کو سمجھ بھی نہیں لگے گی اور کیا ہوگا. تو انڈیا جو کام کر رہا ہے وہ اپنی مطلب بربادی کے لیے ہی کر رہا ہے. جن ملکوں کے ساتھ اس کو دوستی کرنی چاہیے تھی ان کے ساتھ وہ دشمنی کر رہا ہے، یعنی اپنے پڑوسی ملک. تو دوستو ایسا ملک جہاں 67 آزادی کی مسلح تحریکیں چل رہی ہیں اور وہ دوسرے ملکوں کی توڑنے کی بات سوچے یا کرے، ایک دیوانے کا خواب معلوم ہوتا ہے. تو انڈیا جو ہے وہ ضرور اپنے مقاصد میں ناکام ہوگا. پاکستان جیسے ملک کا وہ بال بھی بھیکا نہیں کر سکے گا. یہ ہمارا ایمان ہے اور انشاءاللہ آنے والا وقت یہ بتائے گا. تو دوستو اگر یہ جو انفارمیشن ہے اور آج کی بات میری آپ کو اچھی لگی ہو تو میری ویڈیو کو لائک کیجیے گا اور میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا.